أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين حاجات کی قبولیت کے سلسلے میں جو ہمارا موضوع چل رہا تھا اسی سلسلے میں نوا حل جو آج ہمیں ڈسکس کرنا ہے وہ یہ ہے کہ تمام حاجات کی قبولیت کے لیے 15 روز تک روزانہ اگر 1780 ٹائمز اس آیت کی تلاوت کر لی جائے جو آیت یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم و اوفو وزو امری الاللہ ان اللہ بصیرم بالعباد تو جو بھی حاجت مانگی جائے گی وہ ضرور قبول ہوگی اس عمل کو 15 دن تک کرنا ہے اگر 15 روز میں حاجت قبول نہیں ہوتی ہے تو 40 دن تک اس عمل کو جاری رکھیں تو انشاءاللہ جو بھی حاجت مانگی جائے گی وہ ضرور قبول ہوگی انشاءاللہ